والوں کا جوش و خروش دیدنی جگہ جگہ استقبالیہ کیمپ سج گئے سہولیات سے آراستہ کنٹینر تیار جی جی روڈ ہیوی ٹرافک کے لیے بند 6000 سے زائد سیکیورٹی اہلکار تعینات شہریوں کو متبادل راستے اختیار کرنے کی ہدایت تین دن کے سیاسی سفر کی پلاننگ پہلے دن جہلم دوسرے روز گجرانوالا میں پڑاؤ کریں گے بڑے اجتماع سے خطاب بھی پلان میں شامل لاہور پہنچ کر داتا دربار پر حاضری دیں گے یہ جو فوٹیج چل رہی ہے سب سکرین پر یہ میاں صاحب کا جلوس یہ والا جی بالکل یہ فیض آباد کے مناظر ہیں یہ وہی جلوس ہے لیکن میں آپ کو ایسے ایک بات بتاؤں یہ کیونکہ میں اسلام آباد کا ہوں شاید آپ اسلام آباد کو زیادہ لوگ جانتے نہیں ہوں گے میں نے اے آر وائی پر ٹکٹ پڑھا تھا کہ ایک بڑی تعداد ان کے ساتھ موجود ہے یقین مانے اسلام آباد میں ایکسیڈنٹ ہو تو اتنے لگے بندے اکٹھے ہو جاتے ہیں یہ جلوس مجھے تو بہت نے بولا ہے کہ کیمرے کی آنکھ دکھا رہی ہے جتنا لوگوں کا جمع غفیر دیکھا جا سکتا ہے اب اگر کوئی کہے کہ یہ جلوس ویسے تو ہم ظاہر ہے آج ہماری جان کی امان نہیں ہے تو ہمیں کہنا یہی چاہیے کہ ایک عوام کا جمع ٹھاٹھے مارتا سمندر اور جمع غفیر ہے لیکن اس کو دیکھ کر یقین مانیے اس روڈ پر اس وقت ٹریفک اس سے 10 گنا زیادہ ہوتی ہے